السلام علیکم ناظرین، آج کے سوچنا خبر ویڈیو کے سامنے ایک کس کی ڈیتھ کس ہو گیا۔ پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن والا بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے۔ کس کی ڈیتھ کس ہو گیا وہ بتاؤں، یہ گاڑی سے جا رہا ایک سیڈنٹ کے جیسے، اس کی ڈیتھ کس کے بارے میں آپ لوگوں کو کیا رہا ہے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اسی اور افسوسناک خبر ویڈیو میں۔